آج کی محفل کو ہمیں منسوخ کر دیتے ہیں حضور تاج شریعہ سے، منور میری آنکھوں کو میرے شمس دعا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے شمس دعا کر دے، غم غم ہی دور میں فضا میں اڑنے والے یوں نہ اترائے ندا کر دے، وہ جب جانے جی اسے پرور کر دے، وہ جب جانے جسے جانے اسے پرور کر دے، ارے بھائی جنت دلوا کا قدم ہوگا حضور اعلی حضرت شیخ لکھا کہ حوض کوثر پہ دائیں طرف ایک منبر نمودار ہوگا، دائیں طرف ایک منبر نمودار ہوگا، اس پر ایک شخص نمودار وہ کہے گا جس نے مجھے پہچانا نہیں پہچانا اب تعارف کریں، میں ہوں داروغہ جنت رضوان، مجھے حکم دیا حضور کو پیش کروں، اور جب میں نے حضور کو پیش کی تو حضور فرماتے ہیں کہ صدیق اور عمر کو دو، اپنے دوستوں کو ڈالیں، جہاں عطا کر دے او بھری جنت ہوا کر دے، نبی مختار جس جو چاہے عطا کر دے، نبی مختار جس جو چاہے عطا کر دے، نبی مختار وہ اپنے کلام میں کہتے ہیں کہ عطا کر دے، بلا بلا دے، بٹھا کر دے، اٹھا کر دے، عطا کر دے، بلا کر دے، بٹھا کر دے، اٹھا کر دے، نبی مختار کل ہیں جیسے جب جب چاہے عطا کر دے، نبی مختار کل ہیں جیسے جب چاہے عطا کر دے، سوراخ کا بھی سونے کے تو وہ کنگن ادا کر دے، سونا مرد کو چند صورتوں میں جائز ہے پہننا، استعمال چند صورتوں میں، بھئی سونے کے بٹن لگا سکتا ہے، وہ بھی پیچھے زنجیر نہ ہو، دھاگا ہو، ٹھیک ہے اچھا سونے کا دانت بھی لگا سکتا ہے، اور اگر ناک نہ ہو تو سونے کا ناک بھی لگا سکتا ہے، جی ہاں جی ہاں، صحابہ کرام سے ثابت ہے، ایک صحابی کا ناک شہید ہوا تھا، انہوں نے چاندی کا لگایا تو تعفن ہوا، تو پھر انہوں نے سونے کا لگایا، چند صورتیں ہیں استعمال کرنے کی، دوائیوں کے اندر بھی استعمال ہوتا ہے، سونا وہ کشتے وشتے بنتے ہیں، ٹھیک ہے اب یہ سونا جو ہے نا
کام کیا حضور نے؟ نبی امیر اللہ فلا احد ابر رفیق قول لا منه ولا نعم. یہ حضور کی شان ہے, سن لو, جس کے لیے چاہے نا وہ حرام کو حلال بھی کر دے, اور جس کے لیے چاہے حلال کو حرام کر دے. یہ حضور کی شان, حضور کی شان سب کے لیے حرام ہے. سراقہ کے لیے جائے. اور جب فتح ہوا تو آپ نے سب سے پہلے وہ کنگن ڈھونڈوایا بادشاہ کے, وہ لے کے آئے تو کہا سوراخا کو دو, بولا جا پہن لو حضور کی بارگاہ میں جاؤ, کہا حضور جو وعدہ آپ نے کیا تھا آج امت نے پورا کر دیا, پورا کر دیا. یہ حضور کی شان ہے, شان ہے. سوراخا بھی سونے کے تو وہ کنگن عطا کر دے. کسی صحابی نے نہیں کہا عمر یہ کیا کر رہے ہو, سنا تو مت کو حرام ہے. وہ صحابی تھے نا, اس کے بروزن تو نہیں تھے. نام لوں گا گندا ہو جائے گا, کسی نے اعتراض نہیں کیا کیونکہ وہ صحابی تھے, وہ جانتے تھے. نبی مختار کل جس کو جو چاہے عطا کرے, نبی مختار کل جو چاہے عطا کرے. میرے یاور ہیں وہ یاور, مجھے کیا فکر ہو میرے یاور ہیں وہ یاور, مجھے کیا فکر ہو میرے یاور ہیں وہ یاور. ارے بنا تو میری جو خود گرفتار ہے, بنا دے بنا سبحان اللہ. کوثر سے جام پینا ہے نا, پینا ہے نا, تو شرماتے کیوں ہوا ہی نہیں, پینے کا نہیں پینے کا نہیں پینا, کس کس کو, کس کس کو, یہ میں ہاتھ ہاتھ بھر رہا ہوں, پوچھ رہا ہوں, پوچھ رہا ہوں, یا جتنے بیٹھے سب کو پینا, سب کو پینا ہے, پینا ہے نا, پینا ہے نا, لیکن کیسے پینا, کیسے پینا, صرف پینا نہیں, پینا نہیں, حضور کے ہاتھوں سے, ہاتھوں سے پینا, ادھر ہی بس نہیں, بس نہیں ہے, اس سے بھی آگے جائیں گے, آگے جائیں گے, اس سے آگے کیا, آگے کیا برادر, یہ حضرت اشرف اللہ کہتے ہیں کہ تمنا دل اشرف بس بسنی ہے سر کوس, تمنا دل اشرف بس اتنی گئے جب آقا جام کوثر دے, جب آقا جام کوثر دے, جب آقا جام کوثر دے, جب آقا جام کوثر دے.